मसीह खुदावंद में आप सबको मेरा सलाम कबूल हो। मैं नवाज सलामत डेनमार्क से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज मैं जिस टॉपिक पर वीडियो बनाने जा रहा हूँ वो टॉपिक मेरे लिए, मेरे जिस्म के लिए, मेरी रूह के लिए, मेरे जिस्म में दौड़ते हुए खून के लिए बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल है। जी, मैं बात कर रहा हूँ ऑल पाकिस्तान क्रिश्चियन लीग की। मैं आज कोशिश करूंगा इस वीडियो में कि अपने मसीही बहन भाइयों के साथ वो कहानी जो ऑल पाकिस्तान क्रिश्चियन लीग नाम के पीछे छुपी हुई है वो आप सबके साथ शेयर करने की जो है वो मैं कोशिश करूंगा। द स्टोरी ऑफ ऑल पाकिस्तान क्रिश्चियन लीग। द स्टोरी ऑफ ऑल पाकिस्तान क्रिश्चियन लीग जो है ये स्टोरी अभी शुरू नहीं हुई। The story started in 1946 at the house of दीवान बहादुर एसपी सिंघा। दीवान बहादुर एसपी सिंघा का नाम मैंने बहुत से मसीही जो लीडर हैं उनको मुख्तलिफ मौक़ों पर तकरीरें करते हुए सुना है, उनका नाम लेते हुए कि दीवान बहादुर एसपी सिंघा साहब का कास्टिंग वोट था, जिसकी वजह से जो है पंजाब जो है हिंदुस्तान का जो पंजाब था वो पाकिस्तान के हिस्से में आया। बिल्कुल ठीक आपने कहा। लेकिन उन दोस्तों को अनफॉर्चुनेटली दीवान बहादुर एसपी सिंघा साहब की जो एक डिटेल्ड सियासी जद्दोजहद थी उससे वो नामालूम है। इसी टॉपिक पर जो है मेरे वालिद प्रोफेसर सलामत अख्तर जो ऑल पाकिस्तान क्रिश्चियन लीग के चेयरमैन भी हैं, उन्होंने अपनी एक किताब भी लिखी तहरीक पाकिस्तान के गुमनाम किरदार, जिसमें उन्होंने मसीही, हिंदू, सिख, पारसी और अहमदी भी जो भी लोग तहरीक पाकिस्तान में कायद आज़म का साथ दे रहे थे उन सब का जिक्र किया गया है। तो अनफॉर्चुनेटली हमारे बहुत से मसीही लीडरान जो इन लीडरों का नाम तो लेते हैं लेकिन उनको उनकी तहरीक, उनकी हिस्ट्री, तारीख का नहीं पता। तो मैं वापस अपने टॉपिक की तरफ आता हूँ। ऑल पाकिस्तान क्रिश्चियन लीग। ऑल पाकिस्तान क्रिश्चियन लीग जून 1946 में बहुत से मसीही लीडरान ने जो है एक प्लान बनाया कि हम एक मसीही प्लेटफॉर्म बनाएंगे जिस प्लेटफॉर्म से हम कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह का तहरीक पाकिस्तान में साथ देंगे। और ये जो प्लेटफॉर्म था दीवान बहादुर एसपी सिंघा साहब के घर पर उन्होंने जनाब ऑल पाकिस्तान क्रिश्चियन लीग जो है इसको तश्कील दी। और तो उसी प्लेटफॉर्म से 14 अगस्त 1947 तक जो है ये पाकिस्तान तहरीक पाकिस्तान के जो ये मसीही सिपाही थे ये कायद आज़म के शाना बशाना ऑल पाकिस्तान क्रिश्चियन लीग के प्लेटफॉर्म से जो है चलते रहे। और हर मौके पर जहां पाकिस्तान को बनाने, बचाने और मजबूत बनाने का टाइम आता था तो मसीही लीडरान जो थे वो कायद आज़म के शाना बशाना ऑल पाकिस्तान क्रिश्चियन लीग के प्लेटफॉर्म से खड़े होते थे। पाकिस्तान बनने के बाद अनफॉर्चुनेटली जो है क्योंकि बहुत ही जो हुकूमत थी वो इतनी मुस्तहकम नहीं थी, तो बहुत से पाकिस्तान ने मार्शल लॉज देखे और वक्त के साथ साथ ये जो सियासी जमात है ये अनफॉर्चुनेटली डिसअपीयर हो गई, ख़त्म हो गई। और इसका फिर उसके बाद जो है 1970s में जो है पाकिस्तान के मसीहान जो हैं प्रोफेसर सलामत अख्तर मेरे वालिद इन्होंने अपने कुछ दोस्तों के साथ मिलकर पाकिस्तान मसीही लीग जो है जनाब उसको तश्कील दी। और पाकिस्तान मसीही लीग, अगर आप पाकिस्तान मसीहियों की तारीख को जानते हैं तो पाकिस्तान मसीहियों की जो तारीख है उसमें जो है उनकी जो सबसे मजबूत तरीन सियासी जमात अगर कोई रही है तो वो पाकिस्तान मसीही लीग रही है। पाकिस्तान मसीही लीग के ही प्लेटफॉर्म से जो है 1972 में जब उस वक्त के सदर जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने जो हमारे क्रिश्चियन स्कूल्स और कॉलेजेस और हॉस्पिटल्स इनको नेशनलाइज किया, तो उस वक्त की सबसे बड़ी जो तहरीक जो मसीहान पाकिस्तान ने चलाई वो पाकिस्तान मसीही लीग प्लेटफॉर्म से चली थी। और उस वक्त 1972 में 30 अगस्त 1972 में पाकिस्तान की तारीख का, पाकिस्तान के मसीहियों का सबसे बड़ा जुलूस रावलपिंडी और इस्लामाबाद में मुनक्कद किया गया। इस
ظلم اور جبر کے خلاف کہ حکومت نے ہمارے سکولز اور کالجز ہم سے چھین لیے ہیں۔ اور اسی جلوس میں جو ہے، میں تھوڑا سا آپ کو ڈیٹیل میں بتاؤں، بھٹو نے جو ہے اس جلوس کے بعد جو ہے بھٹو نے پروفیسر سلامت اختر کو بلایا، ان سے ملاقات کی اور ان کو آفرز دیں کہ جی آپ خاموش ہو جائیں، اس ٹاپک پر بات مت کریں اور ہم آپ کو اکوموڈیٹ کریں گے جیسے آپ چاہتے ہیں۔ پروفیسر صاحب نے بھٹو کی، ذوالفقار علی بھٹو کی جو ہے تمام جو ان کی آفرز تھی ان کو جھٹلایا اور کہا کہ ہمیں میری جو قوم سے آپ نے جو کچھ چھینا ہے ہمیں یہ واپس چاہیے ہے۔ اور لیکن جو کہ بھٹو نے کہا کہ اگر ہم یہ نہیں دیں گے تو پھر تو پروفیسر صاحب نے کہا کہ جی آپ بادشاہ ہیں تو یو نو بیٹر واٹ ٹو ڈو۔ تو انفارچونیٹلی اس جلوس پر گولی چلانے کا حکم دیا گیا اور اس جلوس میں 2 مسیحی شہید ہوئے جن کا نام آر ایم جیمز اور نواز مسیح تھا۔ پروفیسر صاحب گرفتار ہوئے، پروفیسر صاحب کے ساتھ اور سینکڑوں مسیحی گرفتار ہوئے، اور پروفیسر صاحب جو ہیں جب یہ اریسٹ ہوئے تو انہوں نے خدا سے وعدہ کیا کہ اگر کبھی خدا نے مجھے بیٹے دیے تو میں اپنے ان بیٹوں کو، ان شہیدوں کو جو نوجوان میری قیادت میں شہید ہوئے ہیں، میں ان کے نام دوں گا، جس وجہ سے میرا نام نواز سلامت اور میرے بڑے بھائی کا نام جیمز ہے۔ یہ سٹوری تھی جناب پاکستان مسیحی لیگ کی۔ پاکستان مسیحی لیگ اس کے بعد بھی پروفیسر صاحب جو ہے ان کے ساتھ بہت سی زیادتیاں کی گئیں، ان کو کبھی جھنگ بھیج دیا گیا، کبھی گجرات بھیج دیا گیا، کیونکہ ان کی ایک گورنمنٹ کی کوشش تھی، ان تمام گورنمنٹس کی، کہ جی پروفیسر صاحب کو ایک جگہ پہ نہیں رہنے دینا، کیونکہ دیٹ پرسن ہیز ابیلٹی، کہ ان کے پاس اتنی ابیلٹی ہے کہ یہ اپنی کمیونٹی کو اکٹھا کر سکتے ہیں۔ تو پروفیسر صاحب کو جو ہے مختلف قسم کی اذیتیں دی جاتی تھیں، پانی کے کنیکشن جو ہے کاٹ دیا جانا، تنخواہیں بند کر دی جانی، اور جناب ان کو ٹرانسفرز کر دینا، اور ہمارے گھر کے باہر یہ انٹیلیجنس کے جو لوگ ہیں کبھی کسی روپ میں، کبھی کوئی پھل والا بن کے، کبھی کوئی چھلی والا بن کے، تو یہ لوگ جو ہیں ہمارے گھر پہ ہم پہ نظر رکھتے رہے ہیں۔ تو ہم نے جو ہے ایز اے فیملی پروفیسر صاحب کے ساتھ ساتھ بہت سی جو چیزیں ہیں، مشکلات جو ہیں اپنی کمیونٹی کے لیے برداشت کی ہیں۔ وقت گزرتا گیا اور پاکستان مسیحی لیگ بھی جو ہے یعنی کہ پاکستان میں جو سیاست آپ کو پتہ ہے کہ جی وقت کے ساتھ ساتھ جو ہے یعنی کہ حالات بدلتے جاتے ہیں، تو پاکستان مسیحی لیگ بھی اتنی ایکٹیو نہیں رہی۔ تو اور جو ہے کہ ساتھ ساتھ جو ہے کہ میں بھی جو ہے وقت کے ساتھ ساتھ ہوش سنبھالا، میرا کیونکہ بہت زیادہ انٹرسٹ تھا کرنٹ افیئرس میں، اپنی کمیونٹی کے ایشوز میں۔ تو ایک دن پروفیسر صاحب کے ساتھ جب یہ میری ان کے ساتھ نشست ہوئی تو ہی واز کوائٹ سیڈ، بہت اداس تھے۔ تو میں نے پوچھا کہ آپ کیوں اداس ہیں؟ تو انہوں نے بتایا کہ یار میں بہت اداس ہوں کہ جی ہماری کمیونٹی کے جو ابھی تک جو ایشوز، میری اتنی جد و جہد ہے، اتنی ساری عمر ہم نے اپنی کمیونٹی کے لیے فائٹ کیا ہے، لیکن وی ہیو ناٹ اچیوڈ اینی تھنگ، کہ بہت ہماری قربانیاں ہیں لیکن وی ہیو ناٹ اچیوڈ اینی تھنگ۔ اور میری یہ خواہش تھی کہ ہم کوئی ایسا پلیٹ فارم بناتے کہ جس پر ہم پاکستان کے جو مسیحی ہیں ہم یونائٹ ہو کر، اکٹھے ہو کر اپنی کمیونٹی کے لیے، ان کے رائٹس کے لیے سٹرگل کرتے۔ تو پروفیسر صاحب کو پھر میں نے جو ہے ان سے کہا کہ جی میری بھی یہ خواہش ہے، لیکن میں چاہتا ہوں کہ چلیں پھر آپ ہماری رہنمائی کریں اور ہم مل کر جو ہے ایک سیاسی پلیٹ فارم جو ہے اس کو آرگنائز کرتے ہیں اور اس کو تشکیل دیتے ہیں۔ کیونکہ وقت کے ساتھ میں نے وقت سے ہم نے بہت کچھ سیکھ لیا تھا، حالات بھی بدل گئے تھے، ٹائم بھی ڈیجیٹل، آپ کو پتہ ہے جو اس وقت جو پرانے لوگ تھے ان کے پاس کورسپونڈنس کمیونیکیشن کے اتنے زیادہ وسائل نہیں تھے، اور اب جو ہے چیزیں جو ہے بہت ایڈوانس ہو چکی ہیں، آپ کو پتہ ہے انٹرنیٹ، فیس بک، سوشل میڈیا بہت ایکٹیو ہے۔ تو میں نے پروفیسر صاحب کو کہا کہ چلیں جو ہے ہم ایک سٹیپ دوبارہ لیتے ہیں۔ میں نے ان سے پوچھا کہ پھر ہم اس جماعت کا نام کیا رکھیں؟ انہوں نے کہا کہ میری ساری عمر ایک خواہش رہی ہے کہ میں ہمارے جو اباؤ اجداد دیوان بہادر ایس پی سنگھا، ہیرا لال حیات، ان کی جو سیاسی جماعت تھی آل پاکستان کرسچن لیگ، اس کو زندہ کروں۔
تو پھر اسی وجہ سے جو ہے میں نے کہا جی پھر بالکل آج یہ ڈیسائیڈ ہو گیا کہ ہم اس جماعت کا نام آل پاکستان کرسچن لیگ رکھیں گے. ہم نے اسلام آباد میں آل پاکستان کرسچن لیگ اسلام آباد پریس کانفرنس کر کے اس کو آفیشلی جو ہے اس کو لانچ کیا. اور ہم نے نہیں اور خدا نے دروازے کھولے ہمارے لیے. اور پاکستان کے کونے کونے سے جو ہے ہمیں خطوط موصول ہوئے، ای میلز آئیں، فیس بک پر واٹس ایپ پر میسیجز آئے کہ لوگ جو ہیں وہ ہمیں جوائن کرنا چاہتے تھے. اور جو ہے پھر ہم نے اس کو فیصلہ کیا کہ ہم اس کو الیکشن کمیشن میں رجسٹر کروائیں گے. ہم نے اس کو جو ہے اسی تقریباً 2011 میں ہم نے اس کو لانچ کیا اور 2012 میں ہماری جماعت جو ہے آل پاکستان کرسچن لیگ الیکشن کمیشن آف پاکستان میں رجسٹرڈ تھی. الیکشن کمیشن آف پاکستان میں جو ہے رجسٹرڈ ہونے کے بعد تھوڑے کچھ ہی عرصے کے بعد جو ہے کچھ نئے قوانین آئے. انہوں نے کہا کہ آپ کو 20,000 ممبرز کی جو ہے جب نہیں اس سے پہلے جو ہے کہ جو رجسٹریشن کا پروسیس تھا اس میں ہمیں بہت سی رکاوٹیں دیکھنی پڑیں. وہاں پہ ایسی سیاسی جماعتیں کرسچن سیاسی جماعتیں رجسٹرڈ تھی جن کا جو میں آپ کو بتاؤں کہ جن کا کوئی ون مین صرف کوئی بشپ صاحبان ہے، کوئی فادر صاحب ہیں جن کا ہم نے کبھی نام بھی نہیں سنا، ان کی سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ رجسٹرڈ تھیں. اور ہم نے ان سے پوچھا کہ جی ان کے مینیفیسٹو یا کانسٹیٹیوشن جو ہے وہ ہمیں آپ دکھا دیں. انہوں نے کہا ان کے نہیں ہیں. اور ہم سے کہا کہ جی آپ کے جو ہے مینیفیسٹو بھی چاہیے، کانسٹیٹیوشن بھی چاہیے، آپ کی سینٹرل باڈیز اور پروونشل باڈیز کے تمام عہدیداران جو ہیں ان کے نام بھی چاہیے اور ان کی آئی ڈی کارڈز کی کاپیز بھی چاہیے اور ٹیلی فون نمبرز بھی چاہیے. اور ہم نے یہ ساری چیزیں جو ہے خدا کا شکر، جیسے میں نے آپ کو کہا کہ وقت بہت ڈیجیٹل ہو چکا تھا، چیزیں ہمارے لیے اتنا مشکل نہیں تھا. ہم نے تمام دوستوں سے یہ تمام چیزیں منگوائی، اپنا مینیفیسٹو بنوایا، کانسٹیٹیوشن بنوایا اور الیکشن کمیشن کی جتنی بھی ریکوائرمنٹ تھی وہ تمام ہم نے پوری کی. اور فارچونیٹلی ان کے پاس کوئی راستہ نہیں تھا، انہوں نے آل پاکستان کرسچن لیگ کو رجسٹر کیا. وہ ایکچولی ان کا جو سب سے بڑا خوف تھا کہ یہ کوئی رائٹ ونگ قسم کی کوئی سیاسی جماعت نہ بن جائے کرسچن لیگ، تو ان کو بہت زیادہ ڈر اور خوف اور تحفظات سے اس سیاسی جماعت سے. لیکن خدا کر کے جو ہے کہ جی ہماری آل پاکستان کرسچن لیگ الیکشن کمیشن میں رجسٹرڈ ہوئی. وقت کے ساتھ ساتھ نئے قوانین آئے اور جو ہے وہ نئے قوانین صرف اور صرف سمجھ لیں کچھ ہم جیسی جماعتوں جن سے ان کو تحفظات تھے ان پر لاگو کیے گئے اور ہمارا نام الیکشن کمیشن کی لسٹ سے ختم کر دیا گیا. اور آج بھی وہ سیاسی جماعتیں جن کا میں آپ کو بتایا کہ جن کا ہم نے کبھی نام بھی نہیں سنا وہ وہاں پہ لسٹ میں قائم ہے. تو میرا یہ ایک ایمان ہے کہ ہمیں ایک سازش کے تحت جو ہے آل پاکستان کرسچن لیگ کو الیکشن کمیشن آف پاکستان سے اس کا نام جو ہے وہ خارج کیا گیا. لیکن چلیں کوئی ضرورت ہمیں اس کی ضرورت نہیں. ہم الیکشن کمیشن آف پاکستان میں بعد میں اس سے پہلے اپنے جو مسیحی بہن بھائی ہیں ان کو دلوں میں اپنا گھر بنانا چاہتے ہیں، ان کو دلوں میں اپنی رجسٹریشن جو ہم کرنا چاہتے ہیں. بالکل چلیں، تھینک یو. اور اس کے بعد جو ہے الیکشن، اس کے بعد جو ہے وقت گزرتا گیا، ہم نے پاکستان کا کوئی ایسا انفارچونیٹلی بہت سے واقع ہوئے، بدامی باغ کا، یوحنا آباد کا، قصور میں واقع ہوا اور جناب رمشا کیس ہوا. کوئی ایسا واقعہ نہیں میں آپ کو بتاؤں کہ جس پر آل پاکستان کرسچن لیگ نے آواز نہ اٹھائی ہو. پاکستان کے چاروں صوبوں اور کونے کونے میں ہم نے پروٹیسٹ، ریلیز اور پریس کانفرنسز جو ہے ہم کرتے رہے. اور اس کا میں یہ نہیں کہ آپ جو ہے انٹرنیٹ پر جو ہے آپ خود جا کے آل پاکستان کرسچن لیگ لکھ سکتے ہیں گوگل پر، یوٹیوب پر، تو یہ جو اور ہمارے جو فیس بک پر اور سوشل میڈیا پر پروفائلز ہیں آپ خود تصویروں میں جا کے دیکھ سکتے ہیں. ان کے جو پروفز ہیں جو میں اپنی باتیں کہہ رہا ہوں وہ سب کے سب وہاں موجود ہیں جناب. بالکل اسی طرح ہم جو ہے اپنی تحریک کو اپنی جس ڈائریکشن میں اپنے مشن کو ہم لے کر جا رہے تھے کہ اچانک جو ہے پروفیسر صاحب کی جو ہے صحت جو ہے اس نے اجازت نہ دی اور ان کی صحت اور عمر جو ہے اس کی وجہ سے وہ سیاست میں اتنا ایکٹیو نہیں رہے اور جس کی وجہ سے ہم تھوڑا عرصہ نہیں کافی عرصہ جو ہے ہمیں جو ہے کہ ہم آؤٹ آف سین تھے. ہم یعنی کہ ہماری مجبوری تھی کہ ہم جو ہے کچھ چیزوں دوسری ایشوز کو دیکھنا. تو اس وجہ سے جو ہے یہ ایک وجہ تھی جس وجہ سے ہم کافی عرصے سے آؤٹ آف سین تھے. لیکن آج پھر یہ جب آرزو کا کیس ہوا
उसके बाद ये फैसलाबाद में 12 साल की लड़की का केस हुआ। तो मैंने ये एक दोबारा जो है, मैं आपको बता रहा हूँ सच्ची कि मैं सो नहीं सका काफी दिन। मैं जो है, मेरी नींदें उड़ी हुई थी कि क्या किया जाए। और क्योंकि मैं अपनी अच्छी बात कम्युनिटी में यूनिटी भी देखी, लेकिन मेरे दिल में यही बात आती थी कि हमें एक ये एनजीओज और ये सारा कुछ नहीं, हमें एक मजबूत सियासी प्लेटफॉर्म चाहिए। तो मैंने, और उसके बाद मुझे सबसे जो ज्यादा मैंने चीज मिस की, मैंने कहा हम तो वो जमात थे कि जो हम कि पाकिस्तान के जब भी कभी हमारी कम्युनिटी पे कोई मसला आता था तो कोने कोने से जो है हमारी जो है आवाज उठती थी। तो ये जो है अभी हम जो है यानी कि उस तरह काम नहीं कर पा रहे जिस तरह हमें करना चाहिए। तो इसी वजह को लेते हुए मैंने फैसला किया कि हमने जो है, मैंने अपने जो हमारे को चेयरमैन हैं सरवर भट्टी साहब, उनका आप सब लोग उनके नाम को जानते होंगे, यूरोप की जानी पहचानी शख्सियत हैं, जो है वो हमें इस वक्त लीड कर रहे हैं प्रोफेसर साहब के साथ मिलकर। हम सब ने अपनी एक मीटिंग की और उसमें हमने फैसला किया कि जो है हम दोबारा से जो है अपनी टीम को बिल्ड करेंगे, दोबारा से अपने नौजवानों को मोटिवेट करेंगे, दोबारा से इनको हम समझाएंगे कि हमें इनकी कितनी ज़रूरत है। नौजवानों की ही नहीं, हमारी बहनों की, भाइयों की, हमारे बुजुर्गों की रहनुमाई, हमें इन सब की दोबारा से ज़रूरत है। तो इसी चीज़ को लेते हुए आज मैंने ये फैसला किया। मेरा पहले मैं एक प्लान था कि मैं एक आर्टिकल लिखूं, लेकिन मैंने कहा नहीं, मैं रूबरू आपके सामने बैठ कर ये जो मेरे दिल में बातें हैं मैं आपसे शेयर करूंगा। तो मैंने जो है, हमने ये फैसला किया है कि हम जो है ऑल पाकिस्तान क्रिश्चियन लीग जो है इसको दोबारा से मुनज़्ज़म करेंगे, तंजीम साजी करेंगे पाकिस्तान के चारों सूबों में, शहरों में, ओवरसीज में। और जिसके लिए ये काम आपको पता है, ये खुदा के बाद मुझे आप सब की जरूरत है। और मैं आज आप सबको इस वीडियो के वसातत से दावत देता हूं कि आए हमारे साथ मिलकर जो है पाकिस्तान की सलामती, पाकिस्तान की बका, पाकिस्तान में बसने वाली अकलीतों के हकूक के लिए जो है हमारे साथ मिलकर और पाकिस्तान क्रिश्चियन लीग के प्लेटफॉर्म से आवाज उठाएं। मैं आपको दावत देता हूं कि और पाकिस्तान क्रिश्चियन लीग को ज्वाइन करें। आप और पाकिस्तान क्रिश्चियन लीग को ज्वाइन करना चाहते हैं तो जो है आप मुझे जो है फेसबुक पर मैसेज करें, सरवर भट्टी साहब को मैसेज करें, हमारे यूथ के लीडर हैं बादल एंथनी, उनको मैसेज करें, मेरे बहुत प्यारे भाई हैं नदीम फाजल, उनको मैसेज करें, पेशावर में हमारे परवेज खोकर साहब हैं, उनको आप मैसेज करें। तो हमारे इस तरह जो है, ये तमाम जो लिस्ट है हम ये फेसबुक पर शेयर भी करेंगे। लेकिन वंस अगेन मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं, आए हमारे साथ मिलकर जो है अपनी कम्युनिटी, अपनी कौम, अपने मुल्क के लिए आवाज उठाएं। पाकिस्तान जिंदाबाद।